السلام علیکم ناظرین، ہمارے چینل اچھی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ Yeah.
شرم تمہیں خود آئے گی آپ نے پہ
ساری تعریف نظر شرم تمہیں خود آئے گی آپ اپنے پر فعل سے خود اپنا معیار گرایا ہے فعل سے خود اپنا معیار گرایا ہے سر پہ جو ذلت کا مگلا تاسایا ہے سر پہ جو ذلت کا مگلا تاسایا ہے وقت ابھی ہے وقت ابھی ہے مان گئی مانات کرو گزرا ہوا وہ دور مسلمان یاد کرو پھر تم کو اس پہ صدائیں دیتا ہے پھر تم کو اس پہ صدائیں دیتا ہے ذرہ ذرہ راہ تمہاری تکتا ہے ذرہ ذرہ راہ تمہاری تکتا ہے تارک بن کر پھر دنیا پر چھایا حضرت مولانا یہ آخری بند پیش کرتا ہوں یاد کرو کہ جب تم نے کس رات تک پھول توڑ دیا جب تم نے کس رات تک پھول توڑ دیا جب تم نے اتنا کٹر توڑ دیا کہ پڑھتے ہوئے طوفان رستا چھوڑ دیا جب تم نے اتنا کٹر توڑ دیا پڑھتے ہوئے طوفان رستا چھوڑ دیا سجدوں سے تیرا باب سجایا دنیا کو
فن میں جیت
تیری ماں کا
حضرت مشاهدة ہے یہ جلسہ مشاہدہ نہیں ہے ایک بچی لائیے پھر اس کو فرمائش مانگی کرو پھر لائیے یہ تقریر ہوگی پھر انشاءاللہ دل خیر آبادی آپ کے